السلام علیکم دوستو، امید ہے سب خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم آپ کو لے کے چلتے ہیں آف روڈ ڈرائیو پہ، اور ساحل سمندر ہمارے ساتھ ساتھ ہے، اور چلیں دیکھیں گے پھر آگے بہت خوبصورت سا سن سیٹ۔ ہم ایسے پوائنٹ پہ جا رہے ہیں جہاں پہ ہمیں سن سیٹ صاف نظر آئے، اور ساحل سمندر پہ ہوتا ہوا سن سیٹ۔ چلیں دیکھتے ہیں۔ اپنے کچھ دوستوں کو ہم ساحل سمندر پہ پہلے ڈراپ کر چکے ہیں کیونکہ انہیں فشنگ کا کافی شوق ہے، اور ہم ابھی بس آف ڈرائیو پہ نکلے ہیں، آف روڈ ڈرائیو پہ۔ سمندر کے ساتھ ساتھ سلو سلو ڈرائیو کرتے ہوئے جانا بھی ہے، اس کا بھی ایک الگ ہی سکون ہے۔ خاص طور پہ سمندر کی لہریں بالکل ہی خاموش ہوں، جب بہت سلو ہوں، زیادہ شور بھی نہیں ہے، بالکل پرسکون سی جگہ ہے، اور سورج کا نظارہ بھی سامنے دیکھیں، بالکل مدم ہوتا ہوا سورج، سمندر کی پیاری لہریں، اور یہ ڈوبتے ہوئے سورج کا نظارہ۔ امید ہے آپ کو بھی بہت پسند آ رہا ہوگا، ہمیں تو بہت پرسکون لگ رہا ہے۔ آج سمندر کچھ زیادہ تیز نہیں ہے، یعنی لہریں بہت پرسکون سی ہیں، بہت کم ہیں، ہوا بھی زیادہ نہیں چل رہی ہے، اور کافی سکون ہے۔ یہ ہمارے کچھ دوست ادھر فشنگ کر رہے ہیں ہمارے لیے، اور شام میں پھر باربیکیو ہوگا فش کا۔ ابھی فی الحال ہم انجوائے کر رہے ہیں سن سیٹ۔ یہ دیکھیں سورج آہستہ آہستہ نیچے کی طرف جاتے ہوئے، بہت خوبصورت نظارہ ہے۔ ارد گرد کافی پہاڑ ہیں، چھوٹے ہیں، زیادہ اونچائی نہیں ہے، لیکن ان پہ چڑھنا بھی کوئی آسان نہیں ہے۔ ایک دفعہ ٹرائی کیا تھا میں نے، اوپر تو چڑھ گئے تھے، لیکن اترنا کافی مشکل ہوتا ہے ان پہ، کیونکہ جو پتھر ہیں وہ کافی سلپی ہوتے ہیں، ڈھلان ہوتی ہے، اور آپ سلپ ہو سکتے ہیں۔ کچھ ہی دیر میں سورج بالکل غروب ہو جائے گا، اور اس کے بعد پھر ہم جانے کی تیاری کریں گے۔ دوستو چینل میرا اگر آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی سبسکرائب مائی چینل، اور اسٹے ٹیون ایکسپلور وتھ سہیل راجپوت۔ تھینک یو ویری مچ۔